फैसला बात प्रोग्राम न्यूज़ नाइट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद बिलाल डोगर। 9 जून को पाकिस्तान का 2023-24 का बजट आने को है। बहुत सारी उम्मीदें हैं, हर बजट के ऊपर उम्मीद होती है, लेकिन इस बजट के अंदर क्योंकि आगे इलेक्शन का अभी सुनने में आ रहा है कि इलेक्शन हो सकता है, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बारहा कह रही है कि इलेक्शन जो है अपनी मुकर्रर तारीख पे होना चाहिए। पाकिस्तान मुस्लिम नून और दीगर हमायती जमातें जो हैं वो भी इसके ऊपर अभी निगोसिएशन में हैं, लेकिन बजट के ऊपर बड़ी चीज़ें खुल के सामने आ रही हैं, क्योंकि एक हरीफ जमात जिसका नाम नहीं लिया जा सकता, उनको तो मखसूस हद तक जो है वो इस हद तक अब आ गए हैं कि उनका एक स्टेक होल्डर्स होने के नाता भी जो है वो ख़त्म होता दिखाई दे रहा है, बल्कि ख़त्म हो चुका है। तो जो जमातें इक़्तिदार के अंदर हैं या अपोजिशन के अंदर, या अपोजिशन लीडर राजा रियाज साहब की शक्ल में साल लोग बैठे हैं, तो वो लोग इस बजट के हवाले से बड़े पुरुमीद हैं कि आवाम को रिलीफ दिया जाएगा। इससे पहले कुछ बड़े बड़े SROs भी होते हैं, वो भी ताजरों से मंसूब हैं, जिससे कि ईरान, अफ़गानिस्तान और रूस के साथ B2B बार्टर ट्रेड को ओके कर दिया गया है, अलाउ कर दिया गया है। ऐसे ही जो क्रेडिट कार्ड कमर्शियल बैंक्स पे करते थे उसके ऊपर रेट जो हैं वो इंटर बैंक के लगा दिए गए हैं। डॉलर की भी बैक ओपन मार्केट की हुई है। अब ये चीज़ें जो हैं उसके ऊपर बहुत सारी चीज़ें होंगी और आने वाले बजट जो है वो भी इम्पैक्ट होगा डॉलर के ऊपर भी और मार्केट्स के ऊपर भी। फैसलाबाद के ताजर हमारे साथ मौजूद हैं, क्या होने जा रहा है, क्या उम्मीद रखते हैं और इनके मुतालबात क्या हैं बजट के हवाले से। मियां तार साहब मौजूद हैं, हाजी आबद साहब मौजूद हैं, बाट साहब मौजूद हैं, शेख अब्बास हैदर और दीगर शेख फैसल साहब और दीगर दोस्त मौजूद हैं। आगाज़ से लेकिन मकसद ये है, ये फैसलाबाद भर के ताजर जो हैं मुख्तलिफ नुमाइंदगी कर रहे हैं, और यहाँ से शेख साहब अब इधर ही आ जाए मेरे पास, ताकि आपसे आगाज़ कर लेते हैं। वहाँ धूप ज़्यादा है तो इधर से हम आगाज़ करेंगे। और ये 8 बाज़ार जो हैं और इससे मंसूब जितनी मार्केट्स हैं, ये उनके नुमाइंदगान हैं, उनके लीडर हैं, रहनुमा हैं, और अपनी अपनी कम्यूनिटी को नुमाइंदगी उनकी करते हैं। मैं शेख फैसल साहब से आगाज़ कर लेता हूँ। बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने के भाई, और सारे दोस्तों का। कैसे देखते हैं कि बजट 2023-24 आ रहा है, क्या मुतालबात हैं, क्या उम्मीद है, क्या कुछ हो सकता है और क्या होना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, फैसलाबाद चूँकि टेक्सटाइल सिटी है, टेक्सटाइल की पहचान है। जितनी देर तक आम ताजर से, आम दुकानदार से राय लेके गवर्नमेंट नहीं उस पर अमल दरामद करेगी, उतनी देर तक हमारी मईशत का पहिया नहीं चल सकता। पहली बात तो ये तय है। आप देख लें कि माजी में भी आपने सुना होगा कि टमाटर महंगे थे और लूमें टूट के बिक रही थी, सस्ती थी। वही हालात आज पैदा हो गए हैं। उसकी सिर्फ रीज़न ये है कि गवर्नमेंट की तवज्जो नहीं है लोकल सेक्टर पर। आप देखें, माजी में एक्सपोर्टरों को बहुत तवज्जो दी गई, एक्सपोर्ट हमारी बहुत अच्छी हो गई, फिर आज तक लोकल के ताजरों को तवज्जो नहीं दी गई। हम सिर्फ ये कहते हैं कि ये जो 8 बाज़ार हैं ये फैसलाबाद की पहचान है। यहाँ पर हर छोटा ताजर, हर बड़ा ताजर काम करता है, उनकी राय ली जाए, और उनकी राय लेकर अगर उस पर अमल दरामद हो तो मैं आपको ये यकीन के साथ कहता हूँ कि गवर्नमेंट को नुकसान नहीं होगा, बल्कि हमारी मुल्क का मईशत का पहिया ऐसे चलेगा कि हर बंदे को रोज़गार मिलेगा। मगर उसके लिए आपको संजीदगी के साथ नोटिस लेना चाहिए, हम लोगों की राय लेनी चाहिए। अगर आप बंद कमरों में जो बंदे बैठे हैं सिर्फ उनकी राय लेंगे तो जैसे पाकिस्तान पिस रहा है ऐसे पिसता ही चला जाएगा। तो मेरी कुछ सिफारिशात हैं। मैं सिर्फ ये कहता हूँ, टेक्सटाइल सेक्टर को, जो बंदे टेक्सटाइल या जो भी कारोबार करते हैं, कम से कम उनको अगर आप बिजली फ्री नहीं दे सकते तो 50% उनको डिस्काउंट देना चाहिए। लोकल ताजरों को उनके साथ आप थोड़ी सी ऐसी आप डिस्काउंट की बातें करते हैं, वो तो मैं हर टैक्स गुजारों के ऊपर और टैक्स ठोकने को फिरेंगे। जी बिल्कुल। देखें, जब ये मामलात हो गए, ये गैर संजीदगी वाले मामलात है ना। आप देखें कि एक साइड पे तो उन्होंने पेट्रोल 7 रुपये लीटर सस्ता कर दिया और दूसरी साइड पे उन्होंने गैस के रेट बढ़ा दिए। अब ये कब तक चलेगा? आज हम ये कहते हैं अभी भी कुछ नहीं हुआ। एक लीडर की पहचान तब होती है जब वो मुश्किल वक्त में फ़ैसले करता है, अच्छे लीडरों वाले फ़ैसले करते हैं। आज तक मैं माजरत के साथ कहता हूँ, लोकल ताजरों को सरासर नज़रअंदाज किया गया, और कोई बंदा, कोई लीडर सिर्फ इलेक्शन के दिनों में आया। 8 बाज़ारों में हम लोगों ने कैंपेनें करवाई, कभी वो किसी आ गया, नून का आ गया, PTI का आ गया, किसी भी से आ गया। हम लोगों ने खुद ताजर के अपने मफादात हैं उनको नज़रअंदाज किया गया। मैं ये कहता हूँ कि खुदारा होश के नाखून लें, हम लोगों की बातें तो सुनें, हम लोगों को अपने पास बिठाएं तो सही। सिर्फ MPA, सिर्फ MNA, सिर्फ वो मिनिस्टर, सिर्फ वो ब्यूरोक्रेसी, सिर्फ वो बंदों को आप आपस में बिठाएंगे तो मुल्क के हालात सिर्फ डिस्टर्ब होंगे और कुछ नहीं होगा। और कुछ नहीं होगा। मैं आप साथ ही मौजूद हैं। मियां साहब, अब क्या आप समझते हैं क्या मसाइल हैं
कैसा बजट उम्मीद कर रहे हैं और क्या क्या सिफारिशात पेश करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो बिलाल साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हमारी छोटे ताजरों की ये वाबस्तगी है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से, और हम उम्मीद करते हैं कि जिस तरह पिछले दिनों में पेट्रोल की कीमतें महीने में 2 दफ़ा गिरी हैं, घी की कीमतें गिरी हैं, दालों की कीमतें गिरी हैं और मुख्तलिफ अशिया की कीमतें गिरी हैं, हम उम्मीद करते हैं कि ये जो आने वाला बजट है ये ताजर दोस्त बजट होगा, और ये जो बजट होगा ये छोटे ताजरों की अगर मुशावरत से कर दिया जाए तो ये इंशाल्लाह बहुत अच्छा बजट होगा। अब जो हालात हैं, ये जो छोटे ताजर हैं, ये दुकानदार जो तबका है इतना परेशान है। यकीन करें एक छोटी दुकान का किराया 60 से 70 हज़ार रुपये है, और अगर एक बड़ी दुकान है जिसमें एक बंदा खुद बैठ सकता है वो लाख से 1.5 लाख रुपया है। दुकान का किराया 1.5 लाख रुपया, मुलाजमों की तनख्वाहें तकरीबन 1 लाख रुपया। इस हालात में बिजली के रेट इतने ज़्यादा हैं और दूसरे गैसेस के रेट इतने ज़्यादा हैं, कारोबारी तबका इतना परेशान है कि वो अपने अखराजात जो है वो निकाल नहीं सकता। मैं उम्मीद करता हूँ और अपील करता हूँ शहबाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से कि जनाब खुदारा वज़ीर ख़ज़ाना सागडार साहब से अपील करता हूँ कि खुदारा ये जो बजट आप पेश कर रहे हैं ये ताजर दोस्त बजट होना चाहिए, ये गरीब आवाम दोस्त बजट होना चाहिए। अगर ये बजट ऐसा ना हुआ तो इंशाअल्लाह ताला ताजर भी सड़कों पर निकलेंगे, गरीब आवाम तो मर चुकी है और ताजर भी बहुत परेशान है। हम उम्मीद करते हैं कि इंशाअल्लाह ये बजट जो होगा ये ताजर दोस्त बजट होगा। ताजर दोस्त बजट होगा। हाजी आबिद साहब मौजूद हैं। हाजी साहब बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। अगर देखें तो 75 साल की बुलंद तरीन सतह पे महंगाई चलेगी है, फिर भी अगर अदाद शुमार देखें तो दुनिया में सस्ता तरीन मुल्क है, लेकिन दूसरी तरफ तनख्वाहें नहीं हैं, लोगों की गुजर बसर के लिए उनके पास पैसे नहीं है। कैसा बजट उम्मीद कर रहे हैं और क्या सिफारिशात हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो हम बेइंतहा शुक्रगुज़ार हैं अदारे के 41 के कि इन्होंने इस हवाले से आज ताजरों को एतमाद में लेने की कोशिश की है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये मसले का हल नहीं है कि हर बजट में जो है तनख्वाहें बढ़ा रहे हैं, हर बजट में तनख्वाहें बढ़ा रहे हैं, मसले का हल नहीं है। जो महंगाई की शरह है उसको कम करने की बात करें, क्योंकि महंगाई कम होगी तो थोड़े पैसों में भी इंसान का गुजारा हो जाएगा। ये मसले का हल नहीं है कि अच्छा, क्योंकि आप ट्रेड के अंदर हैं तो मैं आपसे ये सवाल ज़रूर करूँगा, ये जो B2B ईरान अफ़गानिस्तान और रूस वाला मुआहिदा है, इससे फ़ायदा उठाया जा सकता है? ये बेइंतहा हमारे लिए फ़ायदेमंद चीज़ है। ये हमारे पड़ोस में भी है और हमारे लिए इंतहाई ये काबिल अमल मनसूबा है। ये तो सिर्फ बड़ी एक जो लॉबियाँ होती हैं, जो इंटरनेशनल सियासत चलती है, उसकी वजह से हम इन चीज़ों से बेइंतहा दूर होते जा रहे थे। तो हमारी ये शदीद ख्वाहिश है कि ये जो मनसूबा अभी इन्होंने शुरू किया इसको मुकम्मल तौर पर नाफजुल अमल किया जाए, और इसमें मज़ीद अपने जो पाकिस्तान के स्टेक होल्डर हैं उनको साथ लेकर उसमें मुशावरत की जाए, और इसमें इंशाल्लाह बहुत सारे रास्ते हमारे आगे भी निकलेंगे, क्योंकि अफ़गानिस्तान भी हमारे साथ है और ईरान भी हमारे साथ है। ये जितनी भी रियासतें हैं, रूसी रियासतें हैं, वो हमारे साथ हैं और हमारे लिए उसमें बहुत सारे मौके मौजूद हैं, और इस पे ऊपर भरपूर काम होना चाहिए। भरपूर काम होना चाहिए। हमारे साथ आगे मौजूद हैं दोस्त हमारे दिशान भाई, बहुत शुक्रिया। माज़रत आपका नाम मेरे माइंड से स्किप हो गया था, मैं फिर भी माज़रत चाहता हूँ। दिशान भाई बिल्कुल भट्ट साहब आप हमें बादाम देंगे तो हम खाएंगे। वैसे जितना इस वक्त मुल्क के अंदर तनाव है, चीज़ें भूलना भी बनती हैं। दिशान भाई एक चीज़ कि अभी देखें तो ये B2B ट्रेड है, हमें मसला ये है कि हम बरामदात कम कर रहे हैं, दरामद ज़्यादा कर लेते हैं। अगर 11 महीनों की रिपोर्ट देखें तो 47 अरब डॉलर का जो तजारती खसारा था उसे कम कर 25 अरब डॉलर तक लेके आया गया है। क्या आप समझते हैं चीज़ें अगर थोड़ा सा और चलें, जहाँ हमने बरामदात कम की हैं वहाँ हमने दरामदात रोकते रोकते बरामदात भी कम की, नुकसान हुआ है। बरामदात 3 अरब डॉलर कम हुई हैं, लेकिन दरामदात जो हैं 45% तक हम नीचे दरामदात लेके आए हैं। तो कहीं ना कहीं मार्केट्स के अंदर हू का आलम भी है, लेकिन बेहतरी के मामला नज़र आ रहे हैं, मुतालबात सिफारिशात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो आपका बहुत शुक्रिया। जब भी कोई ऐसा मौका होता है सिटी 41 सबसे पहले अपने दोस्तों को, ताजरों की बात सुनने के लिए आ जाता है, हाज़िर होता है। सबसे पहले बात यह है कि जब तक हम किसी भी मुल्क की तरक्की के लिए ना एक्सपोर्ट बड़ी मैटर करती है। एक्सपोर्ट के लिए हमारा बिजली, हमारी गैस, उसको हमें इंडस्ट्रियल को सस्ती देनी पड़ेगी। अगर इंडस्ट्री सेक्टर नहीं चलेगा तो हमारी एक्सपोर्ट नहीं चलेगी, अगर एक्सपोर्ट नहीं चलेगी तो डॉलर कैसे आएंगे। यहाँ हमारा ये आलम है कि हम लोग सिर्फ बंद कमरों में बैठ के फ़ैसले करते हैं। हम ताजरों को, हम ताजर लीडरों को एतमाद में नहीं लेते। अब आप देख लें, घी का देख लें, घी अब इन्होंने यूटिलिटी स्टोर पे काम किया। आलमी मंडी में घी के रेट 4 से 5 हज़ार रुपये मन कम हुए हैं।
جس سے ہمارا 400 روپے لیٹر گھی اور آئل پڑتا ہے، اور آج بھی سیزن کنولا ڈالڈا 600 سوا 600 روپے لیٹر دے رہے ہیں. کیوں دے رہے ہیں؟ یوٹیلیٹی سٹور والوں کو انہوں نے جو سستے تیل ہیں، جو بی کیٹیگری کے تیل ہیں، وہ سستے ہو گئے ہیں کیونکہ وہ یوٹیلیٹی سٹور میں بکنے. جو عام آدمی زیادہ لوگ حبیب ہو گیا، حلیب ہو گیا، کشمیر ہو گیا، وہ 650 ہی بک رہا ہے. کیوں؟ یہ اس کو چیک اینڈ بیلنس کس نے کرنا ہے؟ یہ بہت بڑا مسئلہ ہے کہ جب عالمی منڈیاں نیچے گر رہی ہیں، جہاں پیٹرولیم مصنوعات گری ہیں، وہ عوام کو اتنا، بلا شبہ ہم ایشیا میں سب سے سستی چیزیں بیچ رہے ہیں، لیکن پھر بھی عوام کو اس کا رسپانس ویسے منتقل نہیں ہو رہا جیسے ان کی تنخواہیں اور متعدد چیزیں ہیں. یہ آپ اس میں سفارشات دیں اپنی جو آپ بجٹ کے حوالے سے دے رہے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں نا کہ عوام پاکستان سب سے سستا ملک ہے دوسرے ملک سے، اور پاکستان کی کرنسی بھی دوسروں کے حساب سے بہت سستی ہے. ہم اپنے پاکستان کے اگر سسٹم کے حساب سے پاکستان بالکل ٹھیک چل رہا ہے، اس پہ کوئی سستا نہیں ہے. پاکستان کی عوام سے پوچھیں وہ کتنا مہنگا ہے. ٹھیک ہے، اگر ہم کہیں گے کہ سستا، یہ کوئی سستا نہیں ہے. لیکن یہ ہے کہ اگر چیزیں سستی ہوتی ہیں تو آخری کنزیومر تک چیز سستی ملنی چاہیے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ اگلے الیکشن میں آپ کو کوئی فائدہ ہوئے تو بجٹ میں کچھ ایسے کام کر جائیں کہ لوگ آپ کو بھی دعائیں دیں. اور یہ جو پول کر لیتے ہیں نا، کراچی مین مارکیٹ ہماری کراچی میں بیٹھی ہے، یہ جو کراچی میں بڑے بڑے اسمگلرز اور یہ بڑے بڑے گروپس جو بیٹھ کے پول کرتے ہیں نا، ان کا پول توڑیں، ان کے اوپر چیک اینڈ بیلنس کریں. آپ دیکھیں مہنگائی کتنی جلدی نیچے آتی ہے. یہ غلہ منڈیوں میں بٹھائیں، چیک اینڈ بیلنس کریں. آپ دیکھیں یہ جو بڑے اسٹاک جو پہلے بحران پیدا کرتے ہیں، اس کے بعد اپنی چیزیں مہنگی بیچتے ہیں، ان پہ قابو پائیں تو آپ دیکھیں کیسے چیزیں ٹھیک ہوتی ہیں. اور باقی بجٹ کے لیے جب تک یہ بجٹ عوام دوست نہیں ہوگا، عام آدمی کو ریلیف نہیں ملے گا، ہمارا ملک ترقی نہیں کر سکتا. میرے خیال میں وہ بجٹ ہی نہیں ہے جو عوام دوست نہ ہو. امین بٹ صاحب بہت شکریہ آپ کو وقت دینے کا. ڈپٹی میئر آپ رہ چکے ہیں. اس وقت کیا سینیریو کے دیکھ رہے ہیں؟ آپ کو لگ رہا ہے کہ بجٹ عوام دوست آئے گا؟ کیونکہ ہر بجٹ سے پہلے امید تو یہی دلائی جاتی ہے اور بہت ساری چیزیں سامنے آتی ہیں. جی بجٹ میں پتہ نہیں دودھ کی نہریں بہہ جائے گی، لیکن جب وہ آتا ہے تو وہ نہر آگ کی نکلتی ہے، دودھ کی کم نکلتی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈوگر صاحب، بات یہ ہے کہ کل بلکہ پرسوں میٹنگ ہوئی ہے رانا صاحب سے. انہوں نے تمام ایم این اے ایم پیز بلائے تھے اور ادھر سے ٹھنڈی ہوائیں آ رہی ہیں اور انشاءاللہ امید ہے. ابھی یہاں بھی چل رہی ہیں ویسے گھنٹہ گھر بھی. یہ تو اللہ تعالیٰ کی ہوائیں ہیں نا. ایسی چل جائے تو مزہ آ جائے. ملک میں جو سیاستدانوں کی طرف سے ٹھنڈی ہوائیں آ رہی ہیں، کیونکہ کرونا میں آپ کو پتہ ہے کہ کتنا نقصان ہوا ہے، ملک کا بھی، عوام کا بھی، تاجروں کا بھی، سب کا نقصان ہوا ہے. وہ ابھی تک نقصان پورا نہیں ہو رہا. تو جس طرح بجٹ آ رہا ہے تو انشاءاللہ بجٹ میں ہم نے بھی مطالبات کیے ہیں اپنے رانا صاحب سے کہ آپ کوشش کریں کہ کوئی بھی نیا ٹیکس نہ لگائیں، بلکہ کوشش کریں کہ اگر آپ نے الیکشن میں جانا ہے تو عوام کو ریلیف دیں. نیا ٹیکس لگائیں بٹ صاحب، لیکن ان لوگوں پہ لگائیں نا جو ٹیکس نیٹ میں ہی موجود نہیں ہے. جو ٹیکس نیٹ میں غریب آ چکا ہے اس کو ہمیشہ سے پیسا جاتا ہے، وہ پیستا جا رہا ہے. یہ جو آپ نے بات بتائی ہے نا، میں نے بھی یہی سیم بات رانا صاحب سے کی ہے کہ برائے مہربانی، کیونکہ آپ فیصل آباد کو لیڈ کرتے ہیں، بلکہ فیصل آباد کے پورے پاکستان کو آج کل وہ لیڈ کر رہے ہیں، تو ان کو ہم نے کلیئر کٹ بات بتائی ہے کہ جس طرح مہنگائی نے مطلب پی ٹی اے کو آگے لے کر آ گئے ہیں. حالانکہ مہنگائی شروع ہی پی ٹی اے کے دور میں شروع ہوئی تھی. یہ تو ہماری لا علمی ہے نا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ 2017 کے فائدے 2018 میں ملے تو ہم نے کہا پی ٹی اے کے فائدے تھے. 2020 کا ہم آج بھگت رہے ہیں تو ہمیں لگتا ہے ایک مہینے پہلے والی جو پالیسی ہے اس کا بیڑا گرک نہیں ہوا، یہ بلکہ 2 سال بعد امپیکٹ آتا ہے. بالکل آپ کی بات صحیح سے میں ایگری کرتا ہوں. جس طرح انہوں نے آئی ایم ایف کے ساتھ سائن کیے تھے، وہ سائن کی وجہ سے تمام جو معاہدے سے وہ چل رہے ہیں. تو بات یہ ہے کہ ہم نے رانا صاحب کو کلیئر بات بتا دی ہے کہ آپ برائے مہربانی نیا ٹیکس لگائیں جس طرح آپ نے کہا ہے، لیکن چھوٹے دکاندار کو ایسا ٹیکس نہ لگائیں جس سے وہ ان کو مزید وہ خسارے میں جائیں. اس طرح میں نے میرے تاجر بھائیوں نے بتایا کہ جو ہمارے دکاندار بھائی ہیں جنہوں نے 10-10 15 ملازم رکھے تھے وہ 1-1 2-2 پر آ گئے ہیں. تو جس طرح بھائی نے بتایا کہ اب چیک اینڈ بیلنس رکھیں. جس طرح چینی کے جو مگرمچھ ہیں ان کو پکڑیں. جب ان کو پکڑ لیں گے نا، وہ مگرمچھ کون ہے وہ حکومت کو بھی پتہ ہے. تو اس طرح گھی ہے، دال ہے، جس طرح جو بھی کھانے پینے کی چیزیں ہیں، تیل ہے، اس کے بعد رسوئی گیس ہے، ان چیزوں پہ کمی کریں. بالکل بٹ صاحب، میں ایک چیز آن کیمرہ کہنا چاہتا ہوں. شہر فیصل آباد کے اندر ایل پی جی کے ریٹ جو ہیں
وہ سستے ہوئے 197-98 ریٹ لگتا ہے. لیکن فیصل آباد کا کوئی ایسا علاقہ نہیں جہاں 250 سے یا 230 سے کم گیس بکری ہو, اور سب کے پاس بہانہ یہ پرانا سٹاک پڑا ہے, اور اسی نام کے اوپر دیکھیں تاجر بھی تو کہیں نہ کہیں زیادتی کر رہے ہیں نا. اگر مہنگائی ہوتی ہے, تیل بڑھتا ہے تب بڑھا دیتے ہیں, جلدی بڑھا دیتے ہیں. تو جب کم ہوتا ہے اس کے اوپر نہیں ایسے لوگوں کے خلاف کریک ڈاؤن ہونا چاہیے. بالکل ہونا چاہیے. اگر یہ نہیں کرنا تو امین بٹ ایک ورکر آدمی ہے, ٹھیک ہے میری بس کی نون لیگ سے ہے, لیکن مین میں تاجر نمائندہ ہوں, غریبوں کا ساتھی ہوں. مجھے ایک اختیار دیں, میں دیکھوں گا کون یہ ایسے کرتا, لیکن یہ اختیار اس کو دیں جس کا دامن صاف ہو. جس کا دامن صاف ہوگا وہ نہیں ڈرے گا. تو انشاءاللہ آپ کوشش کریں. رانا صاحب کو ہم نے بتا دیا ہے کہ رانا صاحب آپ برائے مہربانی اس میں ریلیف دیں, بجٹ میں ریلیف دیں. جو چیزیں سستی ہونی ویسے شروع ہو گئی ہیں, لیکن عمل درآمد جو آپ نے بتایا کہ کرائے میں پیچھے سے مہنگائی کم ہونی شروع ہو گئی ہے, تیل کی کمی آنی شروع ہو گئی ہے, لیکن آگے جو ہم ٹرانسپورٹر لوگ ہیں وہ کمی نہیں کر رہے. لہذا ان پر چیکنگ بیلنس کریں, ان کو پکڑیں تاکہ جو بھی پیچھے سے مہنگائی کم ہوئی ہے اس کا عوام پر بھی اثر پڑے, عوام کو ثمرات منتقل ہو سکیں. میں عباس بھائی سے کہوں گا آپ تھوڑا ادھر آ جائیں تاکہ آپ سے بات ہو سکے. عباس بھائی کیسے دیکھتے ہیں, شیخ سلمان بھائی نے بھی ہمیں جوائن کر لیا ہے. عباس بھائی آپ کیسے دیکھتے ہیں اس وقت کیا چل رہا ہے, کیسا چل رہا ہے, اور کیا ہونا کیا چاہیے جسے عوام کو اور خاص طور پہ ان مارکیٹس میں گہما گہمی خریداری اور گاہکی رسائی میں چیزیں آ جائیں؟ میں کہتا ہوں کہ سب سے پہلے جو بھی حکومت آئے اس کو چاہیے کہ عوام کے بارے میں سوچیں. مگر آپ دیکھیں کہ جب بھی کوئی حکومت آتی ہے, کوئی بھی آتا ہے, عام عوام کے بارے میں کوئی نہیں سوچتا. اب جیسے دیکھیں پیٹرول, بجلی, گیس, ہر چیز مہنگی سے مہنگی تر ہوتی جا رہی ہے. تو ہر چیز اس وقت دیکھیں مہنگائی کا ایک نئے سرے سے طوفان آیا ہوا ہے. اور کبھی کہتے ہیں کبھی کسی چیز کی قیمتوں میں کمی کر دی گئی ہے, تو وہ بازار میں آپ جا کے چیک کریں وہ قیمت میں کمی نہیں ہوتی. تو میں کہتا ہوں ایسے مافیاز کو پکڑنا چاہیے. ایسے ہی ہے جیسے ڈالر 298 کا ہے اور ملتا کہیں نہیں ہے. میں کہتا ہوں کہ جو مافیا ہیں, جس جگہ مافیا ہیں, ان کو اگر حکومت کنٹرول کرے گی تو میرے خیال سے مہنگائی کنٹرول ہو جائے گی. اور ساتھ ساتھ ان کو چاہیے کہ یہ جو ہمارے جو سربراہان ہیں, جو جتنے بھی ملک کے, ان کو چاہیے کہ اپنے پروٹوکول کم کریں. یہ جتنے بھی ایم پی ایم این ہم میں سے جاتے ہیں نا, بعد میں کیا ہوتا ہے ان کو جناب 6 گاڑیاں آگے پیچھے لگ جاتی ہیں. اگر یہ پروٹوکول سسٹم ختم ہو جائے گا تو کافی اخراجات میں کمی آئے گی, اور میرے خیال سے بجٹ بھی ہمارا جو ہے پھر ایم پی ایم این بننے چھوڑ جائیں گے اگر یہ پروٹوکول ہی نہ ملا. سر ایم پی ایم این بنے, عوام کی خدمت کے لیے بنے, عوام ان کو اپنی خدمت کے لیے چنتی ہے. مگر ہم جو ہیں وہ جو ہے جو جب ایم پی اے بن جاتا ہے تو ہم وہ پھر سلام بھی آدھے ہاتھ سے ملاتے ہیں. تو میں کہتا ہوں کہ یہ عوام کی طاقت سے آتے ہیں ایم پی ایم این اے, تو ان کو چاہیے کہ پروٹوکول بھی اپنے ختم کریں. جیسے پہلے پھرتے ہیں ویسے بعد میں بھی پھریں. کیا ہو چلا ہے عوام نے آپ کو منتخب کیا ہے. یہ بجٹ بہت زیادہ قیمتی نہیں ہے نون لیگ کے لیے اور اتحادی جماعتوں کے لیے. اگر اس میں کچھ دے لیں گے تو شاید الیکشن کے لیے کوئی 5-10% ووٹ ہی سیدھا کر لیں گے. میں کہتا ہوں کہ آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ یہ ان کو موقع, بہت سنہری موقع ملا ہے اس وقت کہ عوام کو فیسیلیٹیٹ کرنے کا. اگر یہ اس بجٹ میں عوام کو سہولیات اور عوام کے لیے انہوں نے کچھ مراعات دے دیں تو میں کہوں گا کہ یہ پھر نون لیگ کے لیے اگلا جو ٹینیور ہے وہ بہت آسان ہو جائے گا. مگر اگر انہوں نے جو یہ بجٹ عوام کے لیے مشکل پیش کیا پھر یہ بہت مشکل ہو جائے گا, ٹف ٹائم آ جائے گا نون لیگ کے لیے. تو میں کہتا ہوں کہ ان کو چاہیے کہ بجٹ جو ہے بہت عوام کے, میں کہتا ہوں خوابوں کے مطابق بنانا چاہیے کہ وہ جو ہے عوام جو اس وقت چاہ رہی ہے اگر وہ مل جائے عوام کو تو میں کہتا ہوں کیا ہی بات ہے. ان کو چاہیے مہنگائی کنٹرول کر لیں, بجلی کے بل کم آ جائیں, یہ سبزیاں, یہ دالیں, ان کے ریٹ کم ہو جائیں, چینی کے ریٹ کم ہو جائیں, اور بجلی اور گیس کی قیمتیں کم ہو جائیں. تو یہی دیکھیں پھر مہنگائی کہاں جائے گی. مہنگائی ختم ہو جائے گی. عالمی مارکیٹ میں چیزیں نیچے آ رہی ہیں, لیکن کیا دیکھتے ہیں کہ عالمی مارکیٹ کے ثمرات بہت تیزی سے منتقل ہونے چاہیے عوام تک, تاکہ عوام, میرے میں گولڈن چانس انہوں نے الیکشن لڑنا ہے, ان کو چاہیے جلدی ذرا اس کو عوام تک منتقل کر دیں. جی ڈاکٹر صاحب ایسا ہی ہے, لیکن اس وقت جو موجودہ صورتحال ہے, ہم تاجر ہیں ماشاءاللہ, کپڑے کی مارکیٹ سے ریلیشن ہے, اور مصنوعات بھی ہم یوز کرتے ہیں اپنی زندگی گزارنے کے لیے, زندہ رہنے کے لیے. لیکن اگر ریٹ گورنمنٹ نے کم کیے ہیں
अगर बजट आना भी है उसमें हमें रिलीफ कोई नहीं, गरीब आवाम है, हमसे ऊपर वाली आवाम है, नीचे वाली आवाम है, उसमें हमें रिलीफ मिलना चाहिए। रिलीफ मिलेगा तो मुल्क चलेगा। और इनको चाहिए, नून लीग को चाहिए, अब इनको मौका मिला तो बजट में कुछ आसानी पैदा करें। जितनी मसनूआत है, पेट्रोल है, गैस है, बिजली है, घी है, आटा है, चावल है, उसमें अभी तक कोई रिलीफ नहीं मिला। हर बंदा यही कह रहा है मेरे पास पुराना स्टॉक पड़ा हुआ है, मैं उसको क्लियर करूँगा, नए रेट आएंगे, नया काम करेंगे। लेकिन इस वक्त जो हमारे बीच में कुछ हमारे भाई हैं जो बहुत बड़े माफिया हैं, जो सामान छुपा लेते हैं या मिसाल के तौर पे स्टोरेज कर लेते हैं, उसमें फिर बाद में महंगाई के चांस देखते हैं कि कब महंगा, मसनूई महंगाई कहते हैं, मसनूई महंगाई हो रही है। तो इसलिए लिहाजा ये गवर्नमेंट को चाहिए, अगर बजट का इनको मौका मिला है, हुकूमत को चाहिए कि आवाम का सोचे, गरीब है, अमीर है, सबका रिलीफ मिले, सबको रिलीफ दिया जाए। शेख सलमान आरिफ साहब मौजूद हैं। सलमान भाई, आप कैसे देखते हैं बजट, उम्मीद कैसी कर रहे हैं, और चीज़ें कौन सी हैं जो की पॉइंट्स हैं जिनको ज़रूर अंदर इंक्लूड कर लिया जाए, जब वो रिलीफ दे दिया जाए तो ताजर जो है वो सुख का सांस लेगा और चीज़ें बेहतर हो सकती हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी सबसे पहले तो हमें बजट के हवाले से मैं ये बताऊंगा कि आज हमारे 206 ममालिक हैं दुनिया में, और जो नई एक सर्वे आया है ट्रेड इकनॉमिक्स वेबसाइट का, उसमें पाकिस्तान महंगाई के एतबार से सबसे जो निचले दर्जे पे 13वें नंबर पे है। इवन के जो ये जो श्रीलंका जो डिफ़ॉल्ट होने जा रहा था वो भी महंगाई में हो गया था, वो 18वें नंबर पे है। हमारे साथ जो हमारा हमसाया मुल्क है जिससे हमारा हर वक्त मुकाबला होता है, इंडिया जो है वो, हम पाकिस्तान में 48% महंगाई है, इंडिया में जो है वो तकरीबन 3% के साथ वो इस वक्त जो है 158वें नंबर पे है। और बांग्लादेश जो है, जो कि हमसे 71 में जुदा हुआ, वो इस वक्त जो है 9% इन्फ्लेशन के साथ 111वें नंबर पे है। तो ये तो हमारे पाकिस्तान के हालात हैं कि महंगाई पे हम कहाँ चले गए। अच्छा, इसकी बुनियादी दो वजूहात हैं सबसे बड़ी। एक तो इसकी वजह ये है कि जो हमारे कर्ज़े हैं, जब आप कोई अपने घर का भी बजट बनाते हैं तो आप देखते हैं आपके पास कि रास क्या है, कैपिटल क्या है, आमदन क्या है और देना क्या है, उसके मुताबिक आप अपना बजट बनाते हैं। पाकिस्तान जो है वो जब इमरान की हुकूमत उसको 2018 में मिली थी, 30,000 अरब का उस वक्त वो मकरूज था, जो कि उसके बाद IMF के पास गए, डिले हुआ, कर्जा देर से मिला, रुपए पे प्रेशर आया, और प्रेशर डिवैल्यूएशन की वजह से पाकिस्तान आज तकरीबन 60 to 65 ट्रिलियन का मकरूज हो गया। तो जब आपका मुल्क, आप इस कदर आपके रुपए में ताकत ही नहीं है और आप हर बात में बाहर की दुनिया से पैसे मांग रहे हैं और आपका रुपया दिन ब दिन कमज़ोर हो रहा है, तो आप किस तरह रिलीफ देना भी चाहेंगे तो आप किस तरह दे सकते हैं? हमें करना क्या चाहिए? हमें करना ये चाहिए कि सबसे पहले हमें अपने जो नाजायज़ फजूल किस्म के अखराजात हैं, जो हमारी अय्याशियों पे, अनप्रोडक्टिव सेक्टर पे लगते हैं, हमें उसको ख़त्म करना चाहिए। हमें दूसरे नंबर पे एक इंक्वायरी कमीशन बनाना चाहिए कि पाकिस्तान बनने के बाद से अब तक ये 30, 40, 50 हज़ार अरब जो कर्जा खाया है, ये किसने खाया, कौन से सियासतदानों ने, कौन से ब्यूरोक्रेट्स ने ये खाया, और उनको ऐसी इबरतनाक सजाएं दी जाएँ कि आइंदा किसी को ये जुर्रत ही ना हो कि वो पाकिस्तान के लोगों का पैसा खाए। तीसरा, हमें अपने मुल्क की ज़राई पैदावार पे, हमें मादनियात पे, हमें जो हम आज अरबों रुपया इंपोर्ट में गज़ाई चीज़ों पे, हमें उनको प्रमोट करना चाहिए। हमें जो हमारा बहुत बड़ा रुपया जो जाता है ऑयल पैदा करने के, ऑयल इंपोर्ट करने पे, जिससे हमारी ज़्यादा बिजली बन रही है, हमें उसको सोलर बेस पे, हमें उसको हाइड्रो बेस पे लेके जाना चाहिए। और इस तरीके से हम कोशिश ये करें कि जो गरीब की चीज़ है, अब देखें रिसेंटली 50% ओगरा ने गैस की प्राइसेस बढ़ा दी हैं, उसका बहुत बड़ा प्रेशर आएगा। जब पेट्रोल बढ़ता है, जब आपका ये रुपया कमज़ोर होता है, डॉलर बढ़ता है, जब आपकी बिजली बढ़ती है, जब आपकी गैस बढ़ती है, तो सारे लोगों पे, ये जो आम लोग हैं, दुकानदार हैं, हमारे पास जो लोग काम करने वाले हैं, बिजली, पेट्रोल, हर एक की बुनियादी ज़रूरत है, हर चीज़ महंगी होती है। हमें इन चीज़ों को ठीक करना पड़ेगा। हमें अपने रुपए को हंगामी इक़दामात लेके इसको स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा, क्योंकि हमारी बहुत सारी महंगाई जो है वो हमारे डॉलर के बढ़ने से और रुपए के कमज़ोर होने से। मैं एक इसके अंदर ऐड कर दूँ, क्योंकि आप इसमें अहले इल्म है। B2B ट्रेड हमें फ़ायदा देगी ईरान से, जहाँ हम क्रूड ऑयल लेकर उन्हें कुछ और दे सकते हैं। तो ये ऐसी स्ट्रेटजीज़ के ऊपर ज़रा हंगामी बुनियादों पर काम करें, जहाँ ईरान, अफ़गानिस्तान और रूस के लिए, मेरी नलायक इल्मी ये कहती है कि बहुत अच्छा इक़दाम है। इसके ऊपर अगर थोड़ा सा तेज़ और प्रॉम्प्ट एक्शन हो तो हम बहुत बड़ा फ़ायदा ले सकते हैं। मैं कहता हूँ जी ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है।
یہ بالکل اس سے جو ہے یہ ڈالر کا انحصار جتنا کم ہوگا اور جتنا بارٹر ٹریڈ پہ ہم جاتے ہیں, ہم اپنی ایگریکلچر کو بیلنس آف ٹریڈ رہتی ہے, بیلنس آف ٹریڈ ہوگی تو ہمارا میں سمجھتا ہوں اس کے بڑے پازیٹیو جو ہے وہ اثرات آئیں گے. اب آپ دیکھیں نا ریسنٹلی جو گندم ہے, ہماری بہت ساری گندم افغانستان جو ہے وہ اسمگل ہوتی تھی. اچھا ہوا کیا کہ ان لوگوں نے رشیا سے گندم لے لی, یہاں کا جو اسٹاکس تھا وہ ریٹ بڑھا کے 4,000 تک گورنمنٹ 5,000 تک جو ہے گورنمنٹ اس کو قیمت دے رہی تھی, لیکن وہ ایگزیجریٹ وہ اس اسپیکولیشن میں تھا کہ ریٹ بڑھے گا. اب جناب وہ 3800 3600 3500 پہ آ گئے. تو ہمیں اپنی پرائس کنٹرول کمیٹیوں کو بھی فعال کرنا چاہیے اس لیول پہ کہ جو ہم خود ساختہ مہنگائی ہمارا بزنس کمیونٹی یا ٹریڈ کرتی ہے اس کو بھی پوری طرح سے سزا دی جائے اور ڈاکومنٹڈ اکانومی میں جائیں. آپ دیکھیں گے 10-20 ہزار دکانیں ہیں, 20,000 میں سے اگر آپ پرسنٹیج نکالیں تو بہت کم دکانیں ایسی ہیں جو کہ رجسٹرڈ ہیں. سارا کچے پہ کام کر رہے ہیں, ساری بلیک منی کروڑوں کی جو ہے پراپرٹیاں لوگ لے رہے ہیں, گاڑیاں لے رہے ہیں. اگر یہ سارے لوگ رجسٹرڈ ہو جائیں تو گورنمنٹ کی جو ہے وہ ریونیو جنریٹ ہو, جب ریونیو جنریٹ ہوگا تو اسی سے وہ اگر نیک نیت ہوں گے تو وہ ہمارے ہیلتھ پہ, وہ ہماری ایجوکیشن پہ, وہ ہم سب کی بیٹرمنٹ پہ وہ پیسہ لگے گا. یہ شیخ صاحب کا آخری پوائنٹ بہت ہی قیمتی تھا کہ اگر ہم بلیک اکانومی کو کچھ لوازمات کے تحت لیگلائز کریں تو پوری دنیا کے اندر یہ چیزیں چلتی ہیں. بلیک منی کو آپ ایمنسی اسکیمز آتی رہی, لیکن آپ ایک ایسا کر دیں کہ لوگ بلیک منی کی طرف نہ جائیں بلکہ اس کو وائٹ رکھنے کی کوشش اور اسے لیگلائز کرنے کی کوشش کریں. جب لیگلائز ہوگی ایک بہت بڑا ڈالرز کا, میرے خیال میں اتنے پاکستان میں ڈالر پڑے ہوں گے جتنا پاکستان کا قرضہ نہیں ہوگا. لیکن مسئلہ کیا ہے, وہ لوگ ٹرسٹ کیوں نہیں کر پا رہے, کہیں نہ کہیں تو فقدان ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ انتظامی امور کے اندر بیٹھے لوگ, جو اقتدار کے اندر بیٹھے لوگ ہیں, ان کو ایسی پالیسیز لانی چاہیے تاکہ لوگ بلیک اکانومی کی طرف مت جائیں اور پاکستان کے اندر جو پیسہ باہر جا کے ڈمپ کر رہے ہیں وہ پاکستان کے اندر کھل کر کھیلیں اور پاکستان کو اس کا فائدہ ہو. ایک بریک لیں گے, دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین, دوبارہ سے پروگرام کے اندر خوش آمدید کہتے ہیں. ایشیا کی سب سے بڑی یون مارکیٹ ہے فیصل آباد یون مارکیٹ. قیمت اور بجٹ, اس کے بہت سارے امپیکٹس جو ہے اس مارکیٹ کے اوپر ڈائریکٹلی روز کی بنیاد کے اوپر بدلتی قیمتیں بہت زیادہ امپیکٹ کرتی ہیں. سینٹرل چیئرمین پائمہ کیسے شمد گچھا ہمارے سے موجود ہے, بہت شکریہ بجٹ صاحب. صاحب بجٹ بالکل کنارے پہ آ چکا ہے, کیا دیکھتے ہیں, سفارشات آپ لوگوں نے بھیجی تھی, کیا امید ہے وہ سفارشیں کچھ ہمارے ساتھ بھی شیئر کر دیں, اور کیا امید ہے اور کیسے بجٹ ہونا چاہیے, اور اس مشکل حالات کے اندر جہاں مارکیٹس جو ہیں بڑی گمبھیر حالت میں ہیں, جہاں گاہکی نہیں ہے, سب اس وقت جمود کا شکار نظر آتا ہے, وہاں دوبارہ کام کو چلانے کے لیے کون سی سفارشات پیش کریں گے؟ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. ڈاکٹر صاحب گزارش ہے کہ اس وقت جو ہمارا بجٹ 2023 اور 24 ہے, یہ ہمارے لیے اس دفعہ بہت ہی مشکل ترین بجٹ ہے. تو جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت پورے پاکستان میں جو مہنگائی ہے, انفلیشن جو اتنی بڑی ہوئی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے سیاسی عدم استحکام ہے, تو اس کے لیے تو بجٹ جو ہے بہت ہی اس کو جو ہے ایسا بجٹ ہونا چاہیے کہ جس میں عوام کو ریلیف ملے. اور اس وقت جو حالات ہیں کہ اس وقت ہمارے را مٹیریل بہت مہنگے ہیں, ہمارا ڈالر کی ہماری پرائس بہت زیادہ ہے, اس کے علاوہ ہمارے جو اس وقت ڈالر ہمارے ملک میں نہیں ہے, اس کی وجہ سے ہمارا جو ہماری مشینری, ہماری ٹیکسٹائل کی مشینری, ہمارا را مٹیریل اتنا جو پورٹ پہ پڑا جو کلیئر نہیں ہو رہا ہے. تو ان سب چیزوں کو کلیئر کرنے کے لیے ہمیں ڈالر کی ضرورت ہے. جب تک ہمارے ملک میں ڈالر کی جو ہے وہ بہتابی نہیں ہوگی, ڈالر ہمارے ملک میں نہیں ہوگا, تو ہم یہ ساری چیزیں جو ہیں اس کو انفلیشن کو ٹھیک نہیں کر سکتے. اچھا گل صاحب, یہاں کچھ دن پہلے ایک B2B ٹریڈ شروع ہوئی ہے جہاں ایران, افغانستان اور رشیا سے آپ کچھ مخصوص چیزیں منگوا سکتے ہیں اور برآمد بھی کر سکتے ہیں. درآمدات کے اندر آپ نے جو بات کی, ٹیکسٹائل مشینری بھی شامل ہے, کچھ پروڈکٹس رو خام مال کی شکل میں ہم لے سکتے ہیں. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ اس کو اگر عملی جامہ حقیقت میں پہنا جائے تو کہیں نہ کہیں آسانی ہوگی, ڈالر والا جو روپے کے اوپر وزن ہے وہ بھی تھوڑا کم ہو جائے گا؟ جی بالکل ڈاکٹر صاحب, یہ آپ نے بڑا اچھا سوال کیا. بالکل جی, اس میں ڈالر پہ جو ہے امپیکٹ جو ہے وہ تھوڑا اثر کم ہوگا. بارٹر سسٹم جیسا کہ ایران, چائنا سے, افغانستان سے جو چیزیں ہم بارٹر کریں گے, تو یہ ایک بڑا اچھا قدم ہے. اور جیسے کہ انڈیا نے یہ بھی کیا ہوا ہے, تو ہمارے پاکستان میں جو بارٹر سسٹم ہونا چاہیے, تو اس سے جو ہے ڈالر میں جو ہمارے ڈالر ہمارے سر پہ سوار ہے, اس کا تھوڑا سا انفلوئنس کم ہوگا اس سے. اچھا, یہاں گورنمنٹ آف پنجاب کی جانب سے بھی جو گزشتہ سال دیکھیں تو کاٹن کی جو پیداوار ہے
وہ کم و بیش 25 سے 35 لاکھ ایکڑ تھی، وہ بڑھا کر 50 لاکھ ایکڑ تک لے کے جائے گئے وزیر اعلیٰ پنجاب کی طرف سے. تو آپ کو لگتا ہے اس کا امپیکٹ ہے کہ جہاں ہماری بیلز کم تھی وہاں اگر یہ بڑھ جاتی ہیں 1 کروڑ ہم کراس کر جاتے ہیں، ہمارے خام مال میں کچھ آسانی ہو جاتی ہے تو ہم برآمدات کے اندر دوبارہ سے کمپیٹیو ہو جائیں گے، ریٹ جو مارکیٹ کے اندر تھوڑے زیادہ ایکسیسو گئے ہوئے ہیں ان میں کچھ استحکام آ سکتا ہے؟ بالکل ڈاکٹر صاحب دیکھیں، سب سے پہلے میں جو اپنے وزیر اعلیٰ کو جو ہے ان کو میں اپریشیٹ کروں گا کہ انہوں نے یہ بڑا اچھا جو قدم سٹیپ لیا ہے کہ انہوں نے ہمارا جو گروئنگ ایریا جو تھا کاٹن کا اس کو بڑھا کے 50 لاکھ ایکڑ تک کیا ہے. بالکل ڈیفینیٹ اس میں یہ ہوگا کہ ہماری جو کاٹن کی ہماری کاٹن بڑھے گی، ہماری جو ہے ہماری بیل جو ہے ہماری کاٹن کی وہ ہماری انکریز ہوگی، ہمارے پاس سپلائی کاٹن کی زیادہ ہوگی، جس سے ہماری شارٹیج جو ہے کاٹن کی وہ پوری ہوگی. جو باہر سے ہم اتنا ڈالر دے کے باہر سے ہم جو کپاس کا کاٹن منگواتے ہیں وہ ہمارا لوڈ کم ہوگا، اور ہماری جو ٹیکسٹائل انڈسٹری جو اس وقت جو 50% بند پڑی ہے اور وہ بھی ان شاء اللہ تعالیٰ وہ چلے گی ان شاء اللہ. اچھا صاحب، اگر دیکھیں تو اس وقت اسپننگ سیکٹر جو ہے وہ کم و بیش 60-70% بند پڑا ہے. پاورلوم انڈسٹری 50% قریب شٹ ڈاؤن پہ ہے. جو انڈسٹری چل رہی ہیں وہ منیمم کیپیسٹی پہ چل رہی ہیں، 100% کیپیسٹی پہ چل رہی. لگ کیا رہا ہے بجٹ کے اندر، کون سے اہم نقطے شامل کر لیے جائیں تو یہ انڈسٹری دوبارہ سے ریوائول طرف آ جائے گی، چل جائیں گی؟ کیا یون سستا ہو جائے، کیسے سستا ہو؟ خام مال کے اندر کیمیکلز آتے ہیں وہ کیسے سستے ہوں؟ درآمدی پابندیاں کیسے نرم کی جائے کہ چیزوں کے اندر آسانی ہو؟ ڈاکٹر صاحب سب تو پہلے سر دیکھیں، اس وقت ہمارے سر پہ جو ہے سیل ٹیکس، انکم ٹیکس، یہ ہمارے جو ہے ہمیں اپنے جو ہماری جو کاسٹ آف ڈوئنگ ہے اس کو ہم جو کمپیٹ کرنے کے لیے ہمارے لیے بڑی مشکلات پیدا کر رہے ہیں. اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت ہمارے ملک میں بہت مہنگائی ہے، انفلیشن تقریباً 40% سے جو بڑھ چکی ہے. تو ان چیزوں کو بہتر کرنے کے لیے اپنے ملک میں جو ہے مہنگائی کو کم کرنے کے لیے سب سے پہلے ہمیں جو ہے ہمارے جو FBR سے ہماری ریکویسٹ ہے کہ جو ہمارے جو ایک ایکسٹرا انہوں نے ٹیکس لگائے ہیں، سیل ٹیکس کی مد میں ہے، انکم ٹیکس کی مد میں ہے، کسٹم کی جو ہماری جو ہے پرسنٹیج ہے اس کو کم کریں گے تو ہمارے جو معاملہ جو ہیں ٹھیک ہو سکتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. اگر شرح سود بڑی ڈسکس کی جاتی ہے ہمیشہ سے کہ آپ کو لگتا ہے کہ 25% جو کم از کم 22% تک ہے اور پھر 17% تک ایکسپورٹر پے کر رہا ہے، اس کے اندر کہیں بچت کا ماحول ہے؟ اور اس کو خاص طور پہ دیکھنا چاہیے، حکومت شرح سود بڑھاتی ہے تاکہ انفلیشن کنٹرول ہو سکے، نیچے سے نیچے رہے. شاید وہ ابھی 40 کے راؤنڈ اباؤٹ یہ روکنے میں کامیاب تو ہو گئے ہیں، لیکن کیا یہ جو شرح سود اس حد تک اوپر جا چکی ہے جہاں 25% تک تو بینک لے رہے ہیں، تو پھر پروفٹ مارجن کیا ہے؟ انڈسٹریلسٹ تو کام اس لیے کرتے ہیں تاکہ ملک کو فائدہ ہو، ان کو ہی جیب کو فائدہ ہو. یہ تو صرف اور صرف ایک کمرشل بینکس اور ان کا فائدہ چل رہا ہے، اور ایک اتنی بڑی تلوار ہے کہ 25% ایک بہت بڑا مارجن ہے، چوتھائی حصہ تو کہا گیا وہ. جی بلال بھائی، یہ دیکھیں نا، یہ تو 25% جو ہے یہ شرح سود جو ہے، مجھے آپ بتائیں یہ کون سا کاروبار ایسا ہے جو پاکستان میں 25% پہ کون سا کاروبار یہ سروائیو کر ہی نہیں سکتے؟ یہ تو جو بینکوں والے ہیں جو ہمارے جو یہ پیسے کما رہے ہیں، تو ہماری جو عوام ہے تو ہمارا دیکھیں ایز اے انڈسٹریسٹ، ایز اے ٹریڈر، جب ہم 25% پہ سود پہ ہم جو کام کریں گے، ہم تو بالکل انڈسٹری چلا ہی نہیں سکتے، کاروبار کر ہی نہیں سکتے. تو پھر یہ بتائیں، تو اس لیے ہم کہہ رہے ہیں گورنمنٹ سے کہ کم از کم جو معاملات ہیں اپنے کنٹرول میں کریں. ہمارے جو اسٹیک ہولڈرز ہیں، جو سارے دوسرے ہمارے جو ڈائنگ پرنٹنگ والے ہیں، ہمارے ٹیکسٹائل والے ہیں، ایکسپورٹرز ہیں، جتنے بھی گورنمنٹ کے اسٹیک ہولڈر ہیں، سب کو بٹھا کے ان سے ایک رہنمائی لے کے پھر بجٹ جو ہے وہ تیار کرنا چاہیے. ادروائز تو ہم بالکل سروائیو نہیں کر سکتے. صاحب یون جو ہے وہ بڑا مہنگا ہے اس وقت، خام مال بڑا مہنگا، لیکن کمپیٹیو کنٹریز میں دیکھیں بنگلہ دیش اوپر ہے، اس کے علاوہ ویتنام اوپر ہے، سری لنکا دوبارہ سے بوسٹ اپ کر گیا ہے. ہم ابھی بھی جو ہے وہ نہیں بچ پا رہے. اور ہماری سب سے زیادہ مین پروڈکٹس کے اندر دیکھیں جو ہمارے ٹاول انڈسٹری ہے، اس کے اندر ہمارے اپنے کوڈ اکاؤنٹس زیادہ یوز ہوتے ہیں پاکستانی کاٹن کے، وہ بھی ڈیفیسٹ کا شکار نظر آ رہی ہے. پوری دنیا کے اندر جو ہے اس وقت ہاسپٹیلٹی انڈسٹری کر رہی ہے، تو چاہیے تو یہ ہے جو ہمارے خاص طور پہ بیڈ ویئر اور ٹاول ویئر ہیں یہ تو اوپر جائے نا، کیونکہ یہ تو وہ پروڈکٹ ہے پوری دنیا میں استعمال ہو رہی ہے، ہم اس میں بھی سروائیو نہیں کر پا رہے. دیکھیں بلال بھائی، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اس وقت ہم باہر سے چیزیں زیادہ منگوا رہے ہیں اور ہماری سیل کم ہے. اسی کو ہم کہتے ہیں ہمارا جو کرنٹ ڈیفیسٹ ہے ہمارا جو ہے، تو وہ تبھی بہتر ہوگا جب ہم اپنی ایکسپورٹ بہتر کریں گے اور باہر سے. اچھا، دوسری چیز یہ ہے کہ ہم جو غیر ضروری ہماری امپورٹس ہیں ان کو بند کرنا چاہیے. بالکل اپنے ملک میں ایک ایسا قانون وضع کریں کہ جو ہمارے ملک میں جو غیر ضروری چیزیں ہیں جو ہمارے ملک میں بنتی ہیں
बिल्कुल बाहर से इंपोर्ट नहीं करनी चाहिए। बाकी है कि अगर ये चीज़ें हमारी जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट का जो बैलेंस हो जाएगा तो इंशाल्लाह ताला हम फिर सर्वाइव कर सकते हैं। अच्छा गुरु साहब, अगर फैसलाबाद की तारीख देखें तो फैसलाबाद बदाई एसएमई के सर के ऊपर है। कॉटेज इंडस्ट्री, लोगों ने घरों में एक एक दो दो लूमें लगाई होती थी। आपका कारोबार इससे सारा वाबस्ता है, ये इंडस्ट्री, ये मार्केट उससे वाबस्ता है। गवर्नमेंट दोबारा से कोई ऐसी उम्मीद आ रही है कि छोटी इंडस्ट्री एसएमईज़ के लिए बहुत कुछ नया लेके आ रही है, नए लोन्स लेके आ रही है, लेकिन हमेशा से ऐसे लोन्स आते हैं, बड़े फ़ायदा ले जाते हैं, छोटों को पता नहीं आता कि इसके अंदर शराइत कैसे पूरी करनी। इसके ऊपर खासतौर पे क्या कहेंगे, फिर से आ रहे हैं कि एसएमई के लिए बहुत कुछ लेके आ रहे हैं, तो कैसा होना चाहिए कि एसएमई हकीकी तौर पे फ़ायदा उठाए और इस मुल्क के अंदर कोई रिवाइवल आ सके? डॉक्टर साहब, ये आपने बड़ा अच्छा सवाल किया है। बिल्कुल जी, इस सिलसिले में भी हमें गवर्नमेंट का जो है जो स्टेप उन्होंने लिया है, और मुझे पता चला है कि वो इस बजट में वो स्टेप ले रहे हैं कि हमारा जो एक साल में हमारी तकरीबन कितने हज़ार हमारी पावर लूम हमारी जो है वो स्क्रैप की शक्ल में टूट गई है। तो इस हालात में हमारा जो इस महंगाई में रॉ मटेरियल महंगा है, हर चीज़ महंगी है, इस हालात में पावर लूम चलाना, इंडस्ट्री चलाना बड़ा ही मुश्किल काम है। जब तक हुकूमत को एसएमई को ख़ास कोई रिलीफ नहीं देगी तो ये इंडस्ट्री नहीं चलेगी। हमारी हुकूमत से ये गुजारिश है, हमने पहले भी कहा है, हमने अपने सेंट्रल ऑफिस को अपने कराची हमने अपने बजट तजावीज़ भेजी हैं, उसमें सबसे पहले हमने यही बात की है कि एसएमई सेक्टर को चलाने के लिए उनको रिलीफ दें, उनको आसान किस्तों पे जो है वो कर्ज़े दें, क्योंकि सारे कर्ज़े जो हैं जो बड़े जो हैं अदारे वो ले जाते हैं, एसएमईज़ को तो कुछ नहीं मिलता। जब तक आप उनको उनकी सर्वाइवल के लिए आप उनकी हेल्प नहीं करेंगे, उनको रिलीफ नहीं देंगे तो ये इंडस्ट्री नहीं चलेगी। ये इंडस्ट्री चलेगी। बहुत शुक्रिया। कैसे शमत गुच्छा साहब हमारे साथ मौजूद थे। एसएमई को खास तौर पे प्रमोट किया जाए, गवर्नमेंट इसके ऊपर पुरअतमाद नज़र आ रही है, लेकिन चीज़ें वज़ा होनी है 9 जून के बाद, क्या मिल रहा है, क्या ऐसा मिल रहा है, कितना मिलेगा, उसके बाद अदाद शुमार के बाद ये कह सकते हैं बजट कैसा है। क्योंकि उम्मीद तो हमेशा ये होती है कि बजट बहुत आउटक्लास होगा, अच्छा होगा, आवाम दोस्त होगा। अगर नहीं होता तो यकीन तौर पर इस हुकूमत और इत्तेहादी जमातों के लिए मुश्किल साबित होगा। अगर अच्छा होता है तो इनकी सर्वाइवल की जंग इसी बजट के ऊपर इन्हिसार करती है। इसी के साथ प्रोग्राम न्यूज़ नेट से इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।